दोस्तों, अपने सगे भाई और बहन को भी ये 5 बातें कभी भी किसी सूरत भी ना बताना, वरना तबाह बर्बाद हो जाओगे। अगर आपके सगे बहन भाइयों में से कोई भी आपसे इन 5 बातों के मुतालिक पूछे तो आप बिल्कुल साफ मना कर दें। आपने किसी भी सूरत उनको ये 5 बातें नहीं बतानी। अगर आपने ये 5 बातें बता दी तो भाई फिर बर्बादी ही आपका मुकद्दर है। ये वो 5 बातें हैं जो आज तक आपको ना तो किसी ने बताई हैं और ना ही कोई बताएगा, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा और गहरा राज है और हर मुसलमान भाई बहन इसको लाजमी और हर हाल में जान ले, वरना आप बहुत बड़ा नुकसान उठाएंगे। दोस्तों, ज़रा 1 सेकंड के लिए रुकना और मेरी बात अपने दिल पर हाथ रख कर सोचना। हम पूरी ज़िंदगी ये मानते रहते हैं कि दुनिया में अगर कोई अपने हैं तो वो हमारे सगे भाई और हमारी सगी बहनें हैं। हम अपनी हर खुशी, अपना हर दुख, अपने घर की हर अंदर की खबर और अपने दिल के सारे राज आंखें बंद करके उनके सामने खोल देते हैं, ये सोचकर कि ये तो हमारा अपना खून है, ये हमारा कभी बुरा नहीं चाहेंगे। लेकिन क्या तुमने कभी ये सोचने की जहमत की है कि जब तुम अपने सगे भाई या अपनी सगी बहन को अपने घर के अंदर की बातें, अपने राज और अपनी कमजोरियां बता देते हो तो इसका अंजाम क्या होता है? क्या तुम्हें जरा सा भी अंदाजा है कि जिन्हें तुम अपना सब कुछ मानते हो वही अंदर ही अंदर तुम्हारी जड़ें काटने लगते हैं? क्या तुम जानते हो कि खून के रिश्तों में छुपा हुआ कौन सा ऐसा जहर है जो हंसते खेलते घर को राख का ढेर बना देता है? क्या कभी तुमने सोचा है कि अपनों के हाथों मिलने वाला धोखा इंसान को जिंदगी भर के लिए कहीं का नहीं छोड़ता? आखिर वो कौन सी ऐसी बातें हैं जो अपने सगे भाई और बहन को भी बताना अपनी ही मौत को गले लगाने के बराबर है? क्या तुम भी वही गलती कर रहे हो जो कल को तुम्हें और तुम्हारी नस्लों को सड़क पर ले आएगी? दोस्तों, अगर तो तुम बचना चाहते हो और देखना चाहते हो कि वो कौन सी खतरनाक बातें हैं जो अपनों के सामने भी कभी जुबान पर नहीं लानी चाहिए, तो इस वीडियो को 1 सेकंड के लिए भी छोड़कर मत जाना, क्योंकि अगली बात जो तुम सुनने वाले हो वो तुम्हारी आंखें खोल कर रख देगी। दोस्तों, जरा उस मंजर का तसव्वुर करो। तुम अपने घर के कमरे में बैठे हो, अपने सगे भाई या बहन से हंसी मजाक में वो बातें शेयर कर रहे हो जो तुमने जिंदगी में कभी किसी और को नहीं बताई। तुम्हें लगता है कि ये तुम्हारा अपना खून है, ये तुम्हारा राज अपने पास अमानत रखेगा। लेकिन क्या तुम्हें मालूम है कि यही अपनों को बताई गई बातें जब किसी महफिल में, किसी लड़ाई के दौरान या किसी दुश्मन के हाथ लगती हैं तो तुम्हारा क्या हश्र होता है? इंसान बाहर के दुश्मन से तो लड़ लेता है, उससे बचने के रास्ते भी ढूंढ लेता है, लेकिन जब वार अपने घर के अंदर से सगे भाई या बहन की जुबान से होता है तो इंसान अंदर से टूट कर हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। ये वो जहर है जो एक एक करके तुम्हारे पूरे घर को दीमक की तरह चाट रहा है और तुम्हें खबर तक नहीं हो रही। लेकिन दोस्तों, रुक जाओ। अगर तुम अभी भी ये समझते हो कि खून के रिश्ते सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं और उनके सामने दिल खोल कर रख देना ही असली मोहब्बत है, तो तुम अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी हमाकत कर रहे हो। बस अगली चंद सेकंड्स के अंदर वो होलनाक सच तुम्हारे सामने आने वाला है जो तुम्हारे पैरों तले से जमीन खींच लेगा। अगर तुमने अपनी जिंदगी बर्बाद होने से बचानी है और देखना चाहते हो कि वो कौन सी 5 खतरनाक बातें हैं जो सगे भाई और बहन को बताना सीधा जहन्नुम का रास्ता है, तो वीडियो को 1 सेकंड के लिए भी स्किप मत करना, क्योंकि जो राज अब खुलने वाला है उसके बाद शायद तुम अपनों पर भरोसा करना हमेशा के लिए छोड़ दोगे। पहली बात, अपने घर की कोई ऐसी अंदर की बात या पुराना राज जो सिर्फ आपको और अल्लाह को पता है। दोस्तों, जरा अपने दिल पर हाथ रखकर मेरी बात गौर से सुनो। हम इंसानों की एक बहुत बड़ी और पक्की आदत होती है कि जब हम अपने घर के अंदर बैठते हैं, अपने सगे भाई या अपनी सगी बहन के साथ चाय पी रहे होते हैं, तो हम बातों बातों में सब कुछ भूल जाते हैं। हमारे दिल में, हमारे सीने में कोई ना कोई ऐसी पुरानी बात, कोई ऐसा अंदर का राज या जिंदगी का कोई ऐसा लम्हा छुपा होता है जो हमने कभी किसी को नहीं बताया होता। वो बात सिर्फ 2 ही हस्तियों को मालूम होती है, एक वो अल्लाह जो ऊपर बैठा हमें देख रहा है और दूसरा सिर्फ आपको। लेकिन फिर शैतान हमारे कान में आकर कहता है, अरे यार, ये बाहर का बंदा थोड़ी है, ये तो मेरा अपना सगा भाई है, मेरी सगी बहन है, इनसे क्या पर्दा करना।
बस यही वो एक लम्हा होता है जहां हम अपना सब कुछ उठाकर अपनों के सामने रख देते हैं। हम बड़े आराम से अपना वो अंदर का राज, वो छुपी हुई बात अपने भाई या बहन को सुना देते हैं, ये सोचकर कि ये बात यहीं रहेगी। लेकिन ज़रा ये सोचो कि आने वाले वक्त का क्या भरोसा है। आज हालात अच्छे हैं, हंसी मजाक हो रहा है, तो वो तुम्हारी बात सुनकर चुप बैठे हैं। लेकिन कल को जब ज़मीन या जायदाद की तकसीम पर, पैसों के लेन देन पर या किसी छोटी मोटी बात पर उनके साथ तुम्हारी लड़ाई हो गई, कोई सख्त झगड़ा हो गया, तो क्या होगा? उस दिन वो ये नहीं कहेंगे कि तुम उनके सगे भाई हो। वो एक मिनट के लिए भी ये याद नहीं रखेंगे कि तुमने कितने भरोसे से उन्हें वो बात बताई थी। उस दिन वो सबसे पहला वार उसी पुराने राज पर करेंगे। वो तुम्हारी उसी बात को, तुम्हारे उसी अंदर के राज को अपना सबसे बड़ा हथियार बना लेंगे। वो महफिलों में रिश्तेदारों के सामने बैठकर तुम्हें उसी बात से नीचा दिखाएंगे, तुम्हारी इज्जत का तमाशा बनाएंगे और तुम्हें उस जगह लाकर खड़ा करेंगे जहां ना तो तुम किसी को मुंह दिखाने के काबिल रहोगे और ना ही चैन से जी सकोगे। बाहर का दुश्मन तो दूर से वार करता है, उसका तो हमें पता होता है कि ये हमारा दुश्मन है, तो हम उससे बचकर रहते हैं। लेकिन जब वार उस सगे भाई या बहन के हाथ से होता है जिसके सामने तुमने अपना दिल खोला था, तो वो जख्म जिस्म पर नहीं लगता, सीधा दिल पर लगता है और इंसान अंदर से हमेशा के लिए टूट जाता है। इसलिए खुदा के लिए होश के नाखुन लो। अपने घर का कोई भी ऐसा अंदर का राज जो सिर्फ तुम्हारे और अल्लाह के दरमियान है, कभी भूल कर भी अपने सगे भाई या सगी बहन को मत बताओ। लेकिन जरा यहीं रुको, एक सेकंड के लिए सांस रोको और सोचो, क्या खतरा सिर्फ यहीं तक है? बिल्कुल भी नहीं, ये तो शुरुआत थी। अभी तो वो इससे भी ज्यादा खतरनाक चीज बाकी है जो तुम्हारे घर की जड़ें काट रही है। अब जरा ध्यान से सुनो कि वो कौन सी दूसरी बड़ी बात है जो अपने सगे भाई या सगी बहन को बताना सीधा अपनी कमाई, अपने रिस्क और अपने घर को आग लगाने के बराबर है। अगली बात इतनी जबरदस्त और दिल को हिला देने वाली है कि इसे सुनकर तुम्हारी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। तो अगली बात सुनने के लिए वीडियो को एक सेकंड के लिए भी मत छोड़ना। दूसरी बात, अपनी किसी पुरानी दुश्मनी, लड़ाई या किसी के साथ किए गए हिसाब किताब का जिक्र। दोस्तों, अब जरा अपने दिल को थाम लो और मेरी इस बात को अपने दिमाग में बड़ी ही तवज्जो के साथ बिठा लो। हम में से अक्सर लोगों की ये आदत होती है कि जब हम अपने घर के अंदर बैठते हैं, अपने सगे भाई या अपनी सगी बहन के साथ बातें कर रहे होते हैं, तो हम जोश में आकर अपने माजी के कारनामे सुनाने लगते हैं। हम उन्हें बड़े फख्र से ये बताते हैं कि यार, पुराने वक्तों में मेरा फलां बंदे के साथ इस बात पर झगड़ा हुआ था, मैंने उसकी ये हालत की थी, फलां मेरा बहुत बड़ा दुश्मन है और मेरा उसके साथ ये हिसाब किताब अभी बाकी है। हमें लगता है कि ये सब सुनकर हमारा सगा भाई या हमारी सगी बहन हमें और ज्यादा बहादुर समझेगा, सोचेगा कि हमारा भाई तो शेर है। लेकिन सच तो ये है कि तुम अपने ही हाथों से अपनी कब्र खोद रहे होते हो। तुम ये नहीं जानते कि जब तुम अपनी पुरानी दुश्मनियां, किसी के साथ किए गए बदले की बातें या अपने गुस्से के किस्से अपनों के सामने खोलते हो तो इसका क्या अंजाम होता है। दोस्तों, सबसे पहला नुकसान तो ये होता है कि तुम्हारा अपना सगा भाई या बहन अंदर से खौफ ज़दा हो जाता है। उसके दिल में ये डर बैठ जाता है कि यार, ये बंदा तो खुद लड़ाई झगड़े वाला है, ये तो बदला लेने की बातें करता है, पता नहीं कल को ये गुस्से में आकर हमारे साथ भी ऐसा ही कुछ ना कर दे। वो तुम्हारे पास बैठकर ऊपर से तो हंसता है, लेकिन अंदर ही अंदर तुमसे कटने लगता है। तुम पर से उसका भरोसा हमेशा के लिए उठ जाता है। और जरा सोचो कि इससे भी बड़ा खतरनाक पहलू क्या है। जब कभी खुदा न खास्ता तुम्हारे और तुम्हारे इन सगे रिश्तों के दरमियान कोई इख्तलाफ हो जाता है, कोई छोटी मोटी तल्ख कलामी या लड़ाई हो जाती है, तो वो डर और अंदर की बात काम आती है। वो लोग तुम्हारी इन्हीं पुरानी दुश्मनियों और तुम्हारी कमजोरियों को उठाकर तुम्हारे असली दुश्मनों के हाथ में दे देते हैं। वो पीछे से जाकर तुम्हारे दुश्मनों को बता देते हैं कि देखो जी, मेरा भाई तो अंदर से ऐसा है, उसकी पुरानी बातें ये हैं, उसकी कमजोरियां ये हैं, अब तुम उस पर जहां चाहो वार करो। बाहर का दुश्मन तो अंधेरे में तीर चलाता है, उसे तुम्हारी चालों का पता नहीं होता। लेकिन जब तुम्हारा अपना खून ही तुम्हारी दुश्मनियों और तुम्हारी कमजोरियों की खबर तुम्हारे दुश्मन तक पहुंचा देता है, तो बताओ फिर दुनिया की कौन सी ताकत तुम्हें बचा सकती है। उस वार के बाद इंसान का बचना नामुमकिन हो जाता है। इसलिए आज के बाद अपनी जुबान को लगाम दो,
اپنی پرانی لڑائیاں، کسی کے ساتھ دشمنی یا بدلے کے قصے کبھی بھول کر بھی اپنے سگے بھائی یا بہن کو مت سناؤ۔ لیکن ذرا یہیں رکو، ایک سیکنڈ کے لیے سانس روکو اور سوچو، کیا خطرہ صرف یہیں تک ہے؟ بالکل بھی نہیں، یہ تو بس ایک اور قدم تھا۔ ابھی تو وہ سب سے بڑا زہر باقی ہے جو تمہارے گھر کے اندر تمہارے اپنے پیسوں اور تمہاری کمائی کو دیمک کی طرح چاٹ رہا ہے۔ اب ذرا دھیان سے سنو کہ وہ کون سی تیسری بڑی بات ہے جو اپنے سگے بھائی یا بہن کو نہیں بتانی چاہیے، اور اپنے سگے بھائی اور بہن کو یہ بات بتانا سیدھا اپنی عزت، اپنے رزق اور اپنے گھر کو آگ لگانے کے برابر ہے۔ اگلی بات اتنی زبردست ہے اور دل کو دہلا دینے والی ہے کہ اسے سن کر تمہاری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی۔ تو اگلی بات سننے کے لیے ویڈیو کو ایک سیکنڈ کے لیے بھی مت چھوڑنا۔ تیسری بات، اپنے قرض، پیسوں کی تنگی یا کسی سے لی گئی مدد کا ذکر۔ دوستو اب ذرا دھیان سے میری بات سنو۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کا جب برا وقت آتا ہے، کاروبار بیٹھ جاتا ہے یا سر پر کوئی بھاری قرض چڑھ جاتا ہے تو ہم اندر ہی اندر گھٹنے لگتے ہیں۔ ایسے میں جب کوئی اپنا سگا بھائی یا بہن ملتا ہے تو ہم اپنا سارا رونا اس کے سامنے رو دیتے ہیں۔ ہم اسے بڑے دکھ سے بتاتے ہیں کہ یار میرے حالات بہت ہی زیادہ خراب ہیں، سر پر لاکھوں کا قرض ہو گیا ہے، گھر کا خرچہ چلانا مشکل ہو گیا ہے، فلاں بندے سے ادھار پکڑا تھا، اب وہ پیسے مانگ رہا ہے اور میرے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے۔ ہم یہ سوچ کر سب کچھ بتا دیتے ہیں کہ یہ اپنا ہے، شاید کوئی مشورہ دے دے گا یا ہمارے ساتھ ہمدردی کرے گا، لیکن سچ اس کے بالکل الٹ ہے۔ جیسے ہی تم اپنوں کے سامنے اپنی مالی تنگی کا کچا چٹھا کھولتے ہو، ان کا تمہاری طرف دیکھنے کا نظریہ ہمیشہ کے لیے بدل جاتا ہے۔ منہ پر تو وہ تمہارے سامنے بڑی بڑی ہمدردی کی باتیں کریں گے، کہیں گے کہ ارے بھائی پریشان کیوں ہوتے ہو، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، لیکن اندر ہی اندر ان کے دل میں تمہاری عزت بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ وہ اپنے دل میں سوچتے ہیں کہ یہ تو خود کنگال ہو چکا ہے، اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو اب ہم سب پر بوجھ بنے گا۔ اور دوستو بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ جب تک تم کسی محفل میں بیٹھے ہو یا خدا نہ خواستہ کبھی اس بھائی یا بہن کے ساتھ تمہارا کوئی چھوٹا موٹا جھگڑا ہو جاتا ہے تو وہ تمہاری اسی مجبوری کو، تمہارے اسی قرض کو تمہاری سب سے بڑی کمزوری بنا کر پوری فیملی کے سامنے اچھالتے ہیں۔ وہ رشتہ داروں کو تانے دے کر کہتے ہیں کہ اس کی تو اپنی حالت پتلی ہے، یہ دوسروں کو کیا مشورہ دے گا، یہ تو لوگوں سے مانگ کر گزارا کرتا ہے۔ وہ لوگ جو کل تک تمہاری ہر بات پر سر جھکاتے تھے اب تمہیں ایک حقیر اور نکما انسان سمجھنے لگتے ہیں۔ انسان باہر کے بندے سے قرض لے لے یا اپنی تنگی چھپا لے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جب اپنوں کو تمہاری جیب کا پتہ چل جائے تو وہ عزت جو برسوں میں بنتی ہے وہ 1 منٹ میں خاک میں مل جاتی ہے۔ اس لیے دوستو یاد رکھو، چاہے تمہارے پاس کھانے کو روٹی ہو یا نہ ہو، اپنے پیسوں کی تنگی اور اپنے قرض کا رونا کبھی بھی اپنے سگے بھائی یا بہن کے سامنے مت رو، اپنی عزت اپنے ہاتھ میں رکھو۔ لیکن سنو، یہیں پر مت رکنا، ابھی تو ایک اور ایسی خطرناک بات باقی ہے جو تمہارے گھر کو اندر سے دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ اب ذرا دھیان سے سنو کہ وہ کون سی چوتھی بڑی بات ہے جو اپنے سگے بھائی یا سگی بہن کو بتانا سیدھا اپنے گھر کا سکون اور اپنی عزت برباد کرنے کے برابر ہے۔ دوستو اگلی بات اتنی زبردست ہے کہ اسے سن کر تم خود کہو گے کہ ہاں یہ بات بالکل سچ ہے۔ اگلی بات سننے کے لیے دھیان اپنا یہیں رکھنا۔ چوتھی بات، اپنے گھر کے کسی فرد کی کوئی چھپی ہوئی خامی یا بری عادت۔ دوستو اب ذرا میری اس چوتھی بات کو کان کھول کر سن لو۔ ہم لوگوں کی ایک بہت بڑی عادت ہوتی ہے کہ جب ہم اپنے سگے بھائی یا اپنی سگی بہن کے پاس بیٹھتے ہیں تو باتوں باتوں میں اپنے ہی گھر کی اندرونی کہانیاں سنانے لگتے ہیں۔ ہم بڑے آرام سے انہیں بتاتے ہیں کہ یار میرا بچہ اندر سے یہ گڑبڑ کرتا ہے، میری بیوی کا یہ مسئلہ ہے، یا میرے گھر میں فلاں بندے کی یہ بری عادت ہے جو مجھ سے چھپائی نہیں جاتی۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ تو اپنے ہیں، ان کے سامنے کیا پردہ رکھنا، چلو دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ لیکن دوستو تم یہ نہیں جانتے کہ تم اپنے ہی گھر کی عزت کو اپنے ہاتھوں سے بازار میں لا کر رکھ رہے ہو۔ جب تم اپنے سگے بھائی یا بہن کو، اپنے گھر والے کو کوئی خامی یا کوئی بری عادت بتا دیتے ہو تو وہ بات صرف ان تک نہیں رہتی، وہ اپنے دل میں امانت سمجھ کر نہیں رکھتے بلکہ موقع ملنے پر اسے ہتھیار بنا لیتے ہیں۔ جب کبھی گھر میں کوئی چھوٹی موٹی بحث ہوتی ہے یا کوئی تلخ کلامی ہوتی ہے تو وہ تمہارے ہی منہ پر یا دوسرے رشتہ داروں کے سامنے تمہارے گھر کی اسی کمزوری کو تانا بنا کر منہ پر مارتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو پہلے ہی پتا تھا کہ تمہارے گھر میں یہ مسئلہ ہے، تمہاری اولاد یا تمہارا فلاں بندہ ایسا ہی ہے۔
اس طرح تمہارے اپنے گھر کی پرائیویسی ختم ہو جاتی ہے، اور جو عزت تمہارے گھر والوں کی نظروں میں ہونی چاہیے وہ ہمیشہ کے لیے خاک میں مل جاتی ہے۔ باہر والا تو تمہیں گھر کی چار دیواری کے اندر جھانک بھی نہیں سکتا، لیکن جب تم خود اپنے منہ سے اپنے گھر کے عیوب اپنوں کو بتا دیتے ہو تو تم خود اپنے گھر کا تماشا بنوا رہے ہوتے ہو۔ اس لیے یاد رکھو، اپنے بچوں، اپنے جیون ساتھی یا اپنے گھر کے کسی بھی فرد کی کوئی بھی کمزوری یا پوشیدہ خامی کبھی بھی اپنے سگے بھائی یا بہن کے سامنے زبان پر مت لاؤ۔ گھر کی بات گھر کے اندر ہی رہنی چاہیے۔ لیکن سنو، ابھی بات یہیں ختم نہیں ہوئی۔ ایک اور آخری اور سب سے بڑی بات باقی ہے جو تمہارے سارے کیے دھرے پر پانی پھیر سکتی ہے۔ اب ذرا دھیان سے سنو کہ وہ کون سی پانچویں اور آخری بڑی بات ہے جو اپنے سگے بھائی یا سگی بہن کو بتانا سیدھا اپنے مستقبل اور اپنے خوابوں کا گلا گھونٹنے کے برابر ہے۔ دوستو، یہ آخری بات اتنی اہم ہے کہ اگر تم نے اسے سمجھ لیا تو تم زندگی کے ہر میدان میں محفوظ ہو جاؤ گے۔ تو اگلی بات سننے کے لیے دھیان اپنا یہیں پر رکھنا۔ پانچویں اور آخری بڑی بات، اپنے دل کی کوئی بڑی خواہش، خواب یا مستقبل کا خفیہ پلان۔ دوستو، اب میری اس بات کو، اس آخری اور سب سے اہم بات کو اپنے دل و دماغ میں اچھے طریقے سے بٹھا لو۔ ہم میں سے ہر انسان کے دل میں کوئی نہ کوئی بڑا خواب ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسا ارادہ ہوتا ہے جو وہ مستقبل میں پورا کرنا چاہتا ہے۔ ہم کوئی نیا کام شروع کرنے کا سوچ رہے ہوتے ہیں، کوئی بڑی جائیداد خریدنے کا پلان بنا رہے ہوتے ہیں، یا زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے کوئی خفیہ منصوبہ تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسے میں جب ہمارے پاس کوئی سگا بھائی یا بہن بیٹھتا ہے تو ہمارے دل میں آتا ہے کہ چلو اسے بتا دیں، یہ ہمارا اپنا خون ہے، یہ سن کر خوش ہوگا۔ ہم بڑے جوش سے اسے بتاتے ہیں کہ یار، میں اگست یا سپٹمبر میں یہ نیا کام شروع کرنے والا ہوں، اس میں لاکھوں کا پروفٹ ہے، میں یہ کرنے لگا ہوں اور وہ کرنے لگا ہوں۔ لیکن تم یہ نہیں جانتے کہ تم اپنی کامیابی کا گلا اپنے ہی ہاتھوں سے گھونٹ رہے ہو۔ دوستو، ہر انسان کے اندر نہ ایک لاشعوری حسد چھپا ہوا ہوتا ہے۔ جب تم اپنے کسی بڑے خواب یا اپنے آنے والے پلان کا ڈنڈورا اپنوں کے سامنے پیٹ دیتے ہو تو سب سے پہلے ان کے دل میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ اچھا، یہ ہم سب سے آگے نکلنے کی تیاری کر رہا ہے، یہ اتنی بڑی چھلانگ لگانے والا ہے۔ اور دوستو، پھر وہیں سے شروع ہوتی ہے وہ باتیں جو تمہارا سارا حوصلہ توڑ دیتی ہیں۔ وہ تمہیں سیدھا منہ پر نہیں روکیں گے بلکہ طنز کے تیر چلائیں گے۔ وہ کہیں گے، ارے بھائی، تم سے یہ کام نہیں ہوگا، تم پاگل ہو گئے ہو کیا؟ اتنے پیسے کہاں سے لاؤ گے؟ پہلے بھی کون سا تیر مار لیا ہے جو اب مار لو گے؟ تم اس قابل ہی نہیں ہو۔ دوستو، ان کے یہ دو چار جملے نا، ان کی یہ منفی سوچ اور ان کا یہ اندرونی حسد تمہارے دل میں شک کا ایسا بیج بو دیتا ہے کہ تم خود اپنے ارادے سے پیچھے ہٹ جاتے ہو۔ جوش ٹھنڈا ہو جاتا ہے، حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے، اور وہ کام جو تم نے بڑی محنت سے سوچا تھا وہ شروع ہونے سے پہلے ہی زمین بوس ہو جاتا ہے۔ یاد رکھو، دنیا کا ایک بہت ہی بڑا اصول ہے، جب تک تم اپنے کسی بڑے خواب پر کام کر رہے ہو اسے اپنے سینے میں دفن رکھو۔ جب تک وہ کام مکمل ہو کر دنیا کے سامنے نہیں آ جاتا، اپنے سگے بھائی یا بہن کو بھی اس کی ہوا نہ لگنے دو۔ خاموشی سے اپنی محنت کرو، اپنے رب پر بھروسہ رکھو، اور جب کامیابی تمہارے قدم چومے گی تو اپنوں کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، وہ خود دیکھ لیں گے۔ اس لیے آج کے بعد اپنے دل کے راز، اپنے بڑے پلان اور اپنے خواب ہمیشہ اپنے تک رکھو۔ یہی وہ دوستو 5 باتیں ہیں جو اگر تم اپنے سگے بھائی اور بہن سے چھپا لو تو قسم سے تمہاری زندگی میں سکون بھی آئے گا، عزت بھی بچے گی، اور کوئی تمہیں کبھی نقصان نہیں پہنچا سکے گا انشاءاللہ۔ تو دوستو، یہ ہیں وہ 5 خطرناک باتیں، وہ 5 ایسی حقیقتیں جو ہم نادانی میں اپنے سگے بھائی، اپنی سگی بہن اور اپنے خون کے رشتوں کے سامنے اگل دیتے ہیں، یہ سوچ کر کہ یہ اپنے ہیں تو سب معاف ہے۔ لیکن دوستو، سچ یہی ہے کہ باہر کا دشمن تو صرف تمہارا نقصان کرتا ہے، اور اپنوں کے ہاتھ سے لگنے والا زخم سیدھا روح کو چیر دیتا ہے۔ آج سے اپنی ان عادتوں کو بدل لو، اپنے گھر کے راز، اپنی پرانی دشمنیاں، اپنے قرض اور تنگ دستی، اپنے گھر کی کمزوریاں اور اپنے بڑے خواب، ان 5 چیزوں کو اپنے سینے کے اندر دفن کر لو۔ یاد رکھو، جس گھر کے پردے سلامت ہوں، عزتیں بچی ہوں اور زبان پر تالا ہو، اس گھر کو دنیا کی کوئی طاقت برباد نہیں کر سکتی۔ اگر تمہیں یہ ویڈیو دل سے اچھی لگی ہے اور سچی لگی ہے
تو اسے لائک ضرور کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، تاکہ اس طرح کی مزید سچی اور کام کی باتیں تم تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔